اللهم صل على محمد و آل محمد و اجل فرجهم. اے اللہ اس مہینے میں روزہ رکھنے اور راتوں میں عبادت کرنے میں میری مدد فرما، مجھے بہکاووں اور گناہوں سے دور رکھ اور مجھے ہمیشہ اپنی یاد اور ذکر عطا فرما اپنی توفیق کے صدقے میں. اے گمراہوں کی ہدایت کرنے والے، اللهم صل على محمد و آل محمد و اجل فرجهم.